अस्सलाम वालेकुम। टेली स्कूल के इस एजुकेशन प्रोग्राम में खुश आमदीद। ये प्रोग्राम टीवी पर हुकूमत पाकिस्तान और सबक फाउंडेशन की शराकत से पेश किया जा रहा है। इसके लेसन्स पाकिस्तान के तमाम तालीमी बोर्ड बशमूल कैम्ब्रिज के सिलेबस के मुताबिक तैयार किए गए हैं, जिसमें एजुकेशन कंटेंट सबक फाउंडेशन प्रोवाइड कर रही है। सबक फाउंडेशन की वेबसाइट sabak.pk पर केजी से 12वीं जमात तक वीडियोस और प्रैक्टिस टेस्ट बिल्कुल मुफ्त दस्तयाब हैं। फिज़िक्स लेसन में आज हम फेज़ ऑफ एसी के टॉपिक को डिस्कस करेंगे, जो कि फेडरल बोर्ड पंजाब बलूचिस्तान की क्लास 12 चैप्टर नंबर 16 अल्टरनेटिंग करंट में मौजूद है, और यही टॉपिक केपीके सिंध और कैम्ब्रिज की क्लास 12 में भी मौजूद है। इन वीडियोस को सुनने के बाद, देखने के बाद आपको फेज़ ऑफ एसी को डिस्क्राइब करना अच्छे तरीके से आ जाना चाहिए। आज के फिज़िक्स के लेसन और इससे मुंसलिक वीडियोस को घर बैठे देखने के लिए आप सबक.pk की वेबसाइट पर जा सकते हैं। यहाँ पर तमाम बोर्ड्स की 9वीं से 12वीं जमात तक फ़िज़िक्स के सारे टॉपिक्स पर वीडियोस और प्रैक्टिस टेस्ट बिल्कुल मुफ्त मौजूद हैं। इनके ज़रिए आप अपने कंसेप्ट को पुख्ता करके इम्तिहानात में शानदार नंबर हासिल कर सकते हैं। फेज ऑफ एसी पर बात करते हैं। अल्टरनेटिंग करंट हमने देखा कि उसकी जो वोल्टेज की वैल्यू है और अल्टरनेटिंग करंट की जो वैल्यू है वो टाइम के साथ और एंगल के साथ, यानी इन टर्म्स ऑफ टाइम भी हम उसको लिख सकते हैं और इन टर्म्स ऑफ एंगल भी लिख सकते हैं। उसके साथ साथ उसकी वैल्यू चेंज होती रहती है। सो हर एक पॉइंट पर उसकी हम फिर कौन सी वैल्यू डिफाइन करते हैं? इंस्टेंटेनियस वैल्यू। अब हम यहाँ पर एक टर्म डिफाइन करते हैं, फेज ऑफ एसी। फेज एक्चुअली हम यहाँ पर इन टर्म्स ऑफ एंगल लेंगे, यानी एक स्पेसिफिक एंगल को हम यहाँ पर फेज कहेंगे, जो कि अल्टरनेटिंग करंट की डायरेक्शन और उसकी मैग्नीट्यूड को शो करेगा। उसको हम कहेंगे फेज ऑफ एसी। तो इसको हम किस तरह देखिए एक्सप्लेन कर सकते हैं? जो बेस्ट वे हमारे पास वो है द ग्राफिकल वेव, यानी वेव को हम यहाँ पर ड्रा करेंगे इन कोऑर्डिनेट एक्सिस। इसकी वेव फॉर्म हम देखेंगे और हम देखेंगे कि इसकी जो फेज है वो हम किस तरह डिफाइन कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो इंस्टेंटेनियस वैल्यूज हमने लिखी थी, फर्स्ट ऑफ इंस्टेंटेनियस वैल्यूज उनकी देखे कि हम उसको लिख सकते हैं इन टर्म्स ऑफ ओमेगा टी, यानी वोल्टेज को हम लिख सकते हैं V इज इक्वल टू V नॉट, V इज इक्वल टू V नॉट साइन ऑफ ओमेगा टी, या ओमेगा टी को हम एंगल की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। सो इसको हम लिख सकते हैं V इज इक्वल टू V नॉट साइन ऑफ थीटा, यानी यहाँ पर जो वैल्यूज है ओमेगा टी की और जो वैल्यूज है थीटा की, ये एक्चुअली एक ही इक्वेशन है, इक्विवेलेंट इक्वेशन है। इसको हम एक ही चीज के लिए डिफाइन करते हैं। सो इन टर्म्स ऑफ ओमेगा टी भी लिख सकते हैं, इन टर्म्स ऑफ थीटा भी लिख सकते हैं। तो थीटा या ओमेगा टी जो यहाँ पर, ये जो दो टर्म्स हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं, ये एक्चुअली हमें क्या देते हैं? फेज देते हैं। फेज का मतलब जिस तरह के पहले हमने देखा कि ये एक्चुअली हमें शो करता है कि मैग्नीट्यूड कितना है और डायरेक्शन क्या है अल्टरनेटिंग करंट का। सो यहाँ पर इसी चीज को हम यूज करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम एक वेव ड्रा करते हैं, यहाँ पर एक वेव ड्रा करते हैं। किस तरह हम उसको फेज के टर्म्स में जो है वो एक्सप्लेन कर सकते हैं? ये इसकी आप वो पॉजिटिव डायरेक्शन देंगे और ये है उसकी नेगेटिव डायरेक्शन। ये हमारे पास आ गया एक वेव फॉर्म। फर्स्ट हमने देखा था कि अगर हम यहाँ पर थीटा ले लें, एक्स एक्सिस पर हम थीटा कंसीडर कर लें, एक्स एक्सिस पर थीटा, ये आ गए थीटा, और जो वाई एक्सिस है वहां पर हम ले रहे हैं वोल्टेजेस। वाई एक्सिस पर हम ले रहे हैं वोल्टेजेस। आप अल्टरनेटिंग करंट भी ले सकते हैं, यहाँ पर आप वोल्टेजेस भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम जस्ट फेज की बात कर रहे हैं, फेज। सो ये हमारे पास वोल्टेज आ गया। अब देखें, अगर आप थीटा इज इक्वल टू जीरो के ऊपर देखें, थीटा इज इक्वल टू जीरो के ऊपर, यहाँ पर इस पॉइंट के ऊपर, तो वोल्टेज क्या है? वो जीरो है। यानी एक्चुअली हमें एक कंप्लीट फेज की डेफिनेशन देता है कि इस पॉइंट के ऊपर थीटा इज इक्वल टू जीरो के ऊपर क्या है? थीटा इज इक्वल टू जीरो के ऊपर क्या है? उसकी डायरेक्शन जो है वो यूं है, यानी अपवर्ड जा रहा है, इस एक्स और वाई एक्सिस के दरमियान यूं जा रहा है, राइट की तरफ
اس ویو کے along, لیکن اس کی جو میگنیٹیوڈ ہے وہ ہے زیرو. تو یہ فیز ہمیں کیا دیتا ہے, اس کی میگنیٹیوڈ کہ وہ زیرو ہے اور اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ کیا ہے, وہ رائٹ کی طرف ہے. اسی طرح اگر ہم یہاں پر دیکھیں اس میکسیمم پوائنٹ کے اوپر, جس طرح کہ پہلے ہم نے دیکھا پہلے لیکچر میں کہ یہ ہمیں دیتا ہے پائی بائی 2, جو اس کی میکسیمم ویلیو ہے وہ پائی بائی 2 کے اوپر ہے. سو یہاں پر اگر آپ دیکھیں, یہاں پر اب تھیٹا کی ویلیو جو ہے ہمارے پاس وہ کیا ہے, پائی بائی 2. سو یہ بھی ہمیں ایک ویلیو دیتی ہے اس کی ڈائریکشن کی, یعنی ڈائریکشن اس کی یوں ہے, یہ اس کی ڈائریکشن ہے. اگر آپ بالکل اس کے ٹاپ پہ دیکھیں تو اس کی ڈائریکشن یوں ہوگی. اگر آپ اس کی یہ ٹینجنشل ڈائریکشن دیکھیں اور اس کی ویلیو جو ہے وہ میکسیمم ہے. تو پائی بائی 2 پر یہ ہم نے پھر میکسیمم ویلیو اس کی دیتی ہے اور اس کی ڈائریکشن بتاتی ہے, یعنی ویلیو, میگنیٹیوڈ اور ڈائریکشن کی بات کرتا ہے. سو ایکچولی ہم یہاں سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ تھیٹا ہمیں کیا دیتا ہے, دا فیز آف اے سی, یعنی اس کی ڈائریکشن اور میگنیٹیوڈ کے بارے میں بتاتا ہے. اب یہ تو فیز کی ڈیفینیشن ہم دیکھ رہے ہیں. سپوز ایک another ویو یہاں پر ہم ڈرا کرتے ہیں. یہ تو ہمارے پاس ایک ویو آ گیا جس کو ہم یوں پٹ کرتے ہیں. ایک another ویو یہاں پر ہم لے سکتے ہیں. سپوز ہم یہاں سے سٹارٹ کرتے ہیں, یہاں سے یعنی اس کی میکسیمم ویلیو سے سٹارٹ کرتے ہیں. سو ہم یوں پٹ کر سکتے ہیں, یوں, یہ ہمارے پاس اس کی ویلیو آ رہی ہے. یہ ویو نمبر 2 آپ کنسیڈر کر لیں, ویو 2 یوں آ گیا. یعنی یہ جو ویو ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسی فارم کا ہے, اس کا جو ویو فارم ہے وہ بالکل اسی طرح ہے, لیکن دونوں میں ڈیفرنس کیا ہے کہ ایک جو ہے آپ دیکھ رہے ہیں ایک زیرو سے سٹارٹ ہو رہا ہے اس کی ویلیو یہاں پر, اور ایک کی جو ویلیو ہے سیکنڈ ویو کی وہ میکسیمم سے سٹارٹ ہو رہا ہے. تو یہاں پر ہم دو اور چیزیں ڈیفائن کریں گے. اب دیکھیں اگر ان کی ہم فرسٹ ویلیوز پٹ کر لیں, ویلیوز اگر ہم پٹ کر لیں, سو اس ویو کی جو ویلیو ہے میکسیمم سے سٹارٹ ہو رہی ہے, اور ہم نے دیکھا تھا کہ جو نیگیٹو میں میکسیمم ہوتا ہے وہ ہم 3 پائی بائی 2 سے شو کرتے ہیں, جو اس کی میکسیمم ویلیو ہے. اسی طرح جو اس کی یہ والی جو ایکس ایکسس کے اوپر بالکل آ جاتی ہے, اس کو ہم اس کی زیرو ویلیو لیتے ہیں, یعنی یہاں پر وولٹیج زیرو آتا ہے, اینگل بھی زیرو بن جاتا ہے, یا پائی بن جاتا ہے, یا 2 پائی بن جاتا ہے. تو یہ اس کی زیرو ویلیو آ گئی وولٹیج. اسی طرح نیکسٹ جو اس کی یہ پازیٹیو میکسیمم ویلیو ہے, اس کو ہم کیا لیتے ہیں, یہ ویلیو ہمارے پاس ایکول ہوتی ہے پائی بائی 2 کے, پائی بائی 2. اسی طرح نیکسٹ یہ پھر اس کی زیرو ویلیو بن جاتی ہے, یا آپ اس کو ان ٹرمز آف اینگل اگر لکھنا چاہیں تو یہ پائی کے ایکول ہے, وولٹیج میں وہ زیرو کے ایکول ہے. تو یہ ویلیو آ گئی. اسی طرح نیکسٹ یہ ویلیو ہمارے پاس بن جاتی ہے جو کہ اگین نیگیٹو میں میکسیمم ہے, جو کہ 3 پائی بائی 2 کے ایکول ہے, 3 پائی بائی 2. یہ تو اس ویو کی ویلیوز آ گئی. اسی طرح اگر ہم یہ اوپر والے ویوز کی ویلیو دیکھیں, اوپر والے ویو کی اگر ہم ویو 1 کی ویلیوز دیکھیں, تو دیکھیں یہاں پر اس کی ہے زیرو, یعنی زیرو اینگل سے اس کی ویلیوز ہم لکھتے ہیں پازیٹیو ایکسس کے along, اوپر لکھتے ہیں. سو اس کی ویلیو آ گئی زیرو, اس کی زیرو ویلیو آ گئی. اسی طرح یہ اس کی میکسیمم ویلیو ہے, یہاں پر اس کی میکسیمم ویلیو ہے. سو پائی بائی 2 آ گئی, پائی بائی 2 جو کہ پہلے ہم لکھ چکے ہیں, یہ دیکھیں پائی بائی 2 یہ ویلیو آ گئی. اسی طرح یہاں پر اس کی جو زیرو ویلیو ہے وہ پائی کے ایکول ہے, پائی کے ایکول ہے. نیکسٹ یہ والی جو اس کی ویلیو ہوگی وہ 3 پائی بائی 2 نیگیٹو میں میکسیمم, پھر یہ ہمارے پاس 2 پائی, یا اس کو ہم پھر زیرو کے ایکول لیتے ہیں, 2 پائی کی ویلیو آ گئی. سو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ویو 1, اس کو آپ ویو 1 کنسیڈر کر لیں, اور یہ ہے ویو 2. ویو 1 جو ہے وہ زیرو سے سٹارٹ ہوتا ہے, اور ویو 2 جو ہے وہ میکسیمم نیگیٹو کے میکسیمم سے سٹارٹ ہوتا ہے. سو اب ہم ان کے درمیان ڈیفرنسز دیکھیں گے کہ ان دونوں کے فیز میں ڈیفرنس کیا ہے. فیز میں ڈیفرنس کا مطلب ہے ڈیفرنس ان فیز. سو فیز میں ڈیفرنس کا مطلب ہے کہ ان دونوں کے اینگل میں کتنا فرق ہے. سو یہ ہم دو ٹرم سے ڈیفائن کریں گے. ایک کو ہم کہتے ہیں فیز لیگ, یعنی جو ایک ویو ہے وہ دوسرے سے کتنا پیچھا ہے, کتنے وہ پیچھے ہے اس سے, اس کو ہم فیز لیگ کہتے ہیں. یعنی وہ سپوز ایک آبجیکٹ جا رہے یوں, ایک دوسرا آبجیکٹ جا رہے یوں. سو دیکھیں یہ جو آبجیکٹ 2 ہے یہ آبجیکٹ 1 سے پیچھے ہے. سو ہم کہیں گے کہ آبجیکٹ 2 جو ہے, آبجیکٹ 2 لیگز آبجیکٹ 1, یہ اس سے پیچھے ہے. دوسرا یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر یہ آبجیکٹ 2 یہاں پر ہوتا سو پھر یہ اس سے آگے ہوتا, تو اسی لیے پھر ہم کہیں گے کہ آبجیکٹ 2 لیڈز آبجیکٹ 1, یعنی یا تو یہ اس سے پیچھے ہو سکتا ہے یا آگے ہو سکتا ہے.
इक्वल हम नहीं ले रहे हैं, आगे या पीछे। सो अगर ये आगे जा रहा है तो फिर हम कहेंगे कि ये लीड कर रहा है, लीड्स बाय। अगर वेव टू वेव वन से आगे है तो फिर हम कहेंगे लीड्स बाय, उससे आगे है अगर पीछे है तो फिर उसको हम कहेंगे फेज लेग, यानी फेज लीड भी इसको कह सकते हैं, फेज लीड या लीड्स बाय अगर उससे आगे है, और अगर पीछे है तो फिर उसको हम कहेंगे फेज लेग। तो कितना पीछे है उससे या कितना आगे है, इसको हम मजीद एक्सटेंड करेंगे इस टॉपिक को, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि इस वेव और इस वेव में कितना डिफरेंस है, ये इससे कितने पीछे है, कितने एंगल्स के पीछे है, या कितना एंगल या उससे आगे है, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। स्टूडेंट्स हम बात कर रहे थे फेज डिफरेंस की, तो यहाँ पर फर्स्ट हम फेज लेग जो है वो डिफाइन करते हैं, किस तरह फेज लेग होता है, और फिर हम फेज लीड पे आ जाते हैं। सो फेज लेग हम इसी फिगर में देख सकते हैं। अगर आप देखें अकॉर्डिंग टू स्केल हमने बहुत ज़्यादा फेयर ये नहीं बनाया हुआ है, लेकिन अगर इसको हम थोड़ा सा फेयर बनाए, देखिए इस वेव को थोड़ा सा फेयर बना लेते हैं, ये आ जाएगा, इसका जो लूप है वो अप्रॉक्सीमेटली देखिए यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर कट कर रहा है इसको, यानी अकॉर्डिंग टू स्केल अगर मैं इसको बनाना चाहूँ, सो यहाँ पर ये कट कर रहा है एक्स एक्सिस को। सो आप देख रहे हैं कि अगर इन दोनों वेव्स को मैं यहाँ पर कंपेयर कर लूँ, ऑब्जर्व कर लूँ, सो ये जो मैक्सिमम पॉइंट है हमने ये फेज में सॉरी मैक्सिमम वोल्टेज में देखा था कि मैक्सिमम वोल्टेज जो है इसकी वो किस पॉइंट पे आ रहा है, किस एंगल पे आ रहा है, वो हमने देखा था पाई बाई टू पे। सो फर्स्ट वेव के लिए देखिए ये वाला पॉइंट क्या होगा, पाई बाई टू, यानी इसको आप सपोज नाम दे दे ए पॉइंट। अब इसी सेकंड वेव को देखें, देखिए ये फर्स्ट वेव है, फर्स्ट वेव जो ऊपर आप देख रहे हैं और जो नीचे हमने येलो वाला बनाया हुआ ये सेकंड वेव है। सो फर्स्ट वेव का जो मैक्सिमम पॉइंट है आप देख रहे हैं कि सेकंड वेव का वहां पर क्या है, सेकंड वेव का वहां पर आ रहा है 0 पॉइंट, सेकंड वेव का क्या आ रहा है 0 पॉइंट। आप देख रहे हैं कि जो सेकंड वेव है वो यहाँ पर देखिए एक्स एक्सिस के ऊपर है, और जो फर्स्ट वेव है वो यहाँ पर मैक्सिमम है। सो फर्स्ट वेव यहाँ पर उसका फेज पाई बाई टू है, इसी तरह सेकंड वेव का वहां पर फेज क्या है, वो है 0। अब इन दो वैल्यूज को देखें, ये सेकंड वेव के लिए मैं इसके साथ नंबर्स पुट करता हूं ताकि आपको पता चले। ये फर्स्ट वेव का पाई बाई टू फेज है जहां पर, तो सेकंड वेव का वहां पर 0 फेज है। सो अगर आप देखें जो फर्स्ट वेव है जब वो मैक्सिमम होता है तो सेकंड जो है वहां पर वो मिनिमम यानी 0 है। इसका मतलब ये है कि अगर फर्स्ट वेव का जो फेज है पाई बाई टू है, सो उस टाइम सेकंड वेव का जो फेज है वो क्या है, वो 0 है। सो आप देख सकते हैं कि सेकंड वेव जो है, हम कह सकते हैं कि सेकंड वेव क्या है, वो फर्स्ट वेव से पीछे है। कितना पीछे है, पाई बाई टू, यानी ये इन दोनों के फेज डिफरेंस है, इन दोनों के फेजेस के दरमियान डिफरेंस है। सो हम लिख सकते हैं फेज डिफरेंस, फेज डिफरेंस, ये आ गया फेज डिफरेंस जो कि इन दो वेव्स के दरमियान है, वो कितना है, पाई बाई टू। यानी हम यू भी लिख सकते हैं फॉर सिंप्लिसिटी कि जो वेव टू है इसको आप यू सिंपली लिख सकते हैं, वेव टू इज लैगिंग behind wave 1 is lagging behind wave 1 by an angle पाई बाई टू। ये एक्चुअली इन दोनों के दरमियान फेज डिफरेंस है, यानी अगर एक का फेज पाई बाई टू है तो दूसरे का वहां पर 0 है। इसी तरह अगर आप नेक्स्ट देखें जो फेज 1 का है यहाँ पर वो पाई है, देखिए ये वेव 1 जो है यहाँ पर आ जाता है, सो वो पाई है यहाँ पर, और अगर आप वेव 2 देखें सो वो यहाँ पर पहुंच जाता है, उसका यहाँ पर क्या है, वो पाई बाई टू है। सो आप फिर भी देख सकते हैं कि यहाँ पर भी फेज डिफरेंस क्या है, पाई बाई टू है। सो हम देख सकते हैं कि हर एक पॉइंट पर इन दोनों वेव्स के दरमियान जो फेज का डिफरेंस आ रहा है, यानी जो पीछे है, जो वेव टू पीछे है, कितना पीछे है, वो पाई बाई टू एंगल जो है इससे पीछे है। सो इस तरह के सिचुएशन को हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं कि जो वेव टू है वो एक्चुअली
پیچھے ہے ویو 1 سے اور اس کو ہم کیا کہتے ہیں فیز لیگ. اگر وہ پیچھے ہے تو اس کو ہم کیا کہیں گے فیز لیگ یا لیگنگ بیہائنڈ. اسی طرح نیکسٹ ہمارے پاس ایک ٹرم آتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں فیز لیڈ. جس طرح کے نام سے ظاہر ہے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں ایک ویو جو ہے وہ دوسرے سے کیا ہوگا آگے ہوگا, لیڈ کر رہا ہوگا, تو اسی لیے ہم کیا کہیں گے فیز لیڈ اس کو ہم کہتے ہیں. سو یہاں پر اگر ہم اسی طرح ایک ویو بنائیں, سپوز یہ میں ایک ویو بنا لیتا ہوں, دیکھیں یہ اس کا ایک کمپلیٹ سرکل آ گیا, سائیکل اکارڈنگ ٹو اسکیل نہیں بنا ہے لیکن یہ دونوں لوپس جو ہے یہ ایکول ہوتے ہیں. اس کے میں پوائنٹس یہاں پر ڈرا کرتا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا جو فرسٹ پوائنٹ ہوگا یہاں پر یہ 0 ہے اکارڈنگ ٹو اینگل, میکسیمم پر کیا ہوتا ہے پائی بائی 2, یہ پوائنٹ کیا ہوگا پائی بائی 2, یہ والا پوائنٹ ہوگا پائی, یہ والا جو نیگیٹو میں میکسیمم ہے وہ کیا ہوگا 3 پائی بائی 4, میں یہاں پر اوپر لکھتا ہوں 3 پائی بائی 4, سوری اینگل میں 3 پائی بائی 2 ہوگا, ٹائم اس کا 3 پائی بائی 4 آتا ہے 3 ٹی بائی 4. اسی طرح یہ جو کمپلیٹ سرکل آتا ہے تو پھر اس کو ہم کیا کہتے ہیں 2 پائی. یہ فرسٹ ویو کا آ گیا. اسی طرح ہم سیکنڈ ویو یہاں پر بنا لیتے ہیں. سیکنڈ ویو میں یہاں پر سٹارٹ کر لیتا ہوں, یہاں پر میں سٹارٹ کر لیتا ہوں, یہ سیکنڈ ویو آ گیا یوں, سیکنڈ ویو بنا رہا ہوں میں, یہ آ گیا سیکنڈ ویو. سو آپ دیکھ سکتے ہیں یوں ہم بنا سکتے ہیں یوں, یہ سیکنڈ ویو آ گیا. سو یہ آپ کے پاس آ گیا جو یلو ون ہے, دس از ویو نمبر 1, اور یہ جو ہم بنا رہے سیکنڈ کلر کا یہ ہے ویو نمبر 2. اب دیکھیں جہاں پر ویو نمبر 1 کا ہمارے پاس ہے یہ تیٹا ہے. فرسٹ آف آل ایک جو چیز ہم بھول چکے ہیں یہاں پر یہ ہے تیٹا, ایکس ایکسس پر ہم تیٹا لے رہے ہیں اور وائی ایکسس پر ہم لے رہے ہیں وولٹیج, یہ ہم وولٹیج لے رہے ہیں. سو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ سیکنڈ ویو کے جو آپ فیزز دیکھ سکتے ہیں یہاں پر سیکنڈ ویو کے یہاں پر کیا ہے میکسیمم ہے. سو میکسیمم پر کیا ہوتا ہے پائی بائی 2, یعنی سیکنڈ ویو کا یہاں پر پائی بائی 2 ہے چونکہ میکسیمم ہے, اور ہم نے دیکھا تھا کہ میکسیمم وولٹیج پائی بائی 2 کے اوپر ہوتا ہے. اسی طرح اس پوائنٹ پر اگر آپ دیکھیں سو یہ کیا ہے پائی ہے. جس طرح کہ یہ ایک ویو ہاف ویو کمپلیٹ ہو گیا سو پائی پہ آ گیا, اسی طرح یہ ہاف کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو یہ کیا بن جائے گا یہ پائی, اس کی یہ والا جو پوائنٹ ہے یہ پائی آ جائے گا. اسی طرح یہ نیکسٹ پوائنٹ جہاں پر پائی ہے سو یہاں پر اس کا کیا ہوگا یہ والا پوائنٹ اس کا یہاں پر آ رہا ہے, یعنی 3 پائی بائی 2 اس کا یہاں پر ہوگا 3 پائی بائی 2. اسی طرح نیکسٹ اس کا جو 2 پائی ہے وہ یہاں پر ہے, ایک ویو کمپلیٹ ہو رہا ہے, اس کا 2 پائی یہاں پر ہے 2 پائی. سو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ویو نمبر 2 ہے, اب دیکھیں یہاں پر ڈیفرنس کو دیکھیں, ویو نمبر 1 جہاں پر 0 ہے, ویو نمبر 1 جہاں پر 0 ہے, ویو نمبر 2 کا فیز وہاں پر ہے پائی بائی 2. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر جو ویو 2 ہے وہ لیڈ کر رہا ہے, یعنی وہ ویو نمبر 1 سے آگے ہے, لیڈ کر رہا ہے, لیڈز ویو 2 لیڈز ویو 1 بائی پائی بائی 2. سو یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ دونوں کیسز میں اگر آپ فیز لیگ میں دیکھیں یا فیز لیڈ میں دیکھیں, یعنی وہاں پر اوپر والے فگر میں ایک ویو جو تھا ویو 2 وہ فرسٹ ویو سے پیچھے تھا, کتنا پیچھے تھا پائی بائی 2 فیز, یعنی بائی فیکٹر آف پائی بائی 2 اتنا وہ اس سے پیچھے تھا. لیکن یہاں پر ویو نمبر 2 جو ہے وہ ویو 1 سے آگے ہے, کتنا آگے ہے اتنا ہی آگے ہے پائی بائی 2. اور اسی طرح اگر یہ بالکل ایک دوسرے کے اوپر بن جائے, یعنی ایک ویو سپوز یوں ہے, ایک ویو یوں ہے اور دوسرا ویو جو ہے سپوز وہ بھی اسی طرح آ رہا ہے, یعنی بالکل اس کے الانگ آ رہا ہے, اس کے اوپر آ رہا ہے, تو پھر کیا ہوگا پھر فیز ڈیفرنس 0 ہوگا, یعنی اس کا میکسیمم جہاں پر ہوگا اس کا بھی میکسیمم وہاں پر, اس کا منیمم جہاں پر اس کا بھی منیمم وہاں پر. تو اس کیس میں ہمارے پاس فیز ڈیفرنس 0 ہوگا. لیکن اگر ایک دوسرے کے ساتھ کوئنسائڈ نہیں کر رہے ہیں تو پھر ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پر فیز ڈیفرنس ہوگا, جس کو ہم نے دو ٹرم سے ڈیفائن کیا, فیز لیگ اینڈ فیز لیڈ.